آوازِ بلند سلوات نعرہِ تکبیر اللہ اکبر نعرہِ رسالت یا رسول اللہ نعرہِ حیدری علی علیہ الصلوۃ والسلام حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد دشمن اہل بیت تلانت پاک بی بی دے دشمن تلانت ضرب بشمن مل کے با جماعت ہو کے با آواز بلند صلوات پھر بھی تکلیف کر سو کافی مجمع صلوات بلند آواز میں ہے اجازت جنو پر شروع کریے جتنے ذاکرین پڑھ گئے میرے تو بہتر اور اچھے میں ہر دعا کو بھائی دا حکم ہے حاضری ضروری ہے یہ اپنا گھر ہی ہے اس ٹائم بہ جانا بھی بات ہے آل محمد انو سلامت رکھے مالک تہاڈی حاضری قبول فرماوے مالک تہاڈی توفیقات معرفت وچ اضافہ فرماوے مل کے باواز بلند صلوات پڑھو نوکری شروع کرو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین صلوات مالک سلامت اندھیرے ختم ہوتے ہیں خطبہ اتنا ہی کافی اندھیرے ختم ہوتے ہیں اجالے بول پڑتے ہیں بندہ نہیں بولتا کیتا بولتا اگلی سطر تے نال اللہ نال اللہ نوے میں بولیا نہیں پھر پہ پڑھتا اندھیرے ختم ہوتے ہیں اجالے بول پڑتے ہیں علی کا نام آتا ہے تو شجرے بول پڑتے بہت مہربانی بہت مہربانی بولو زندگی اندر فرماوے اندھیرے ختم ہوتے ہیں اجالے بول پڑتے ہیں علی کا نام آتا ہے تو شجرے بول پڑتے ہیں انتہائی توجہ محبت جسم اور اعضاء کی کب محتاج ہوتی ہے علی کا پیار ہو دل میں تو گنگے بول پڑتے سبحان اللہ مولا زندگی دراز فرما سنتیں مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی بڑی مہربانی میرا گھر اچھا جی میں تلے کر دینا جی میں مائک تلے کر دینا اچھا ضرور جی جی بسم اللہ میں بڑا خوش بیٹھا وطن تے بندے بے جامنہ یہ بڑی بڑی گل بہت شکریہ بہت مہربانی سنتیں مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی سنت
خدمتِ مصطفیٰ ہے یہ ذکرِ علی، سنتِ مصطفیٰ ہے یہ ذکرِ علی، اس پہ انگلی اٹھانا بری اپنا خلوص ہے جی، بانیان خلوص نال پھوڑی بچھائی، بہت شکریہ، بہت مہربانی، لگتا ہے مجلس شروع بھی ہونو رہی، ذکر دی طاقت سنت مصطفیٰ یا ذکر علی، اس پہ انگلی اٹھانا بری بات ہے، محفل مرتضی میں جو آتے نہیں، سر جانا سر جانا، محفل مرتضی میں جو آتے نہیں ان کے گھر آنا جانا بری بات، بڑی مہربانی، اللہ آواز اٹھی رکھی، مہربانی، کیا بات ہے جی، میں پہلے عرض کر رہے ہیں اس ٹائم اتنے بندے بیٹھ جائیں اور اتنا خلوص اور اتنی روحانیت، مظہر بھائی اے بھائی تیری نیت ہے، بانی دی نیت بھوڑی وچ دی، اتنی روحانیت، لگتا ہے مجلس ہون شروع ہو رہی، مالک مزید اس طرح وقت اضافہ فرما دے، زبان نہ ہوندی ہیں یوں ہی چنگی ہیں جڑیاں مدینے والے دے ذکر جو بولے سونیاں لگ دی ہیں، سنتیں مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی، اس پہ انگلی اٹھانا بری بات ہے، جس کو محفل سے اپنی اٹھا دے نبی، سر جانا سر جانا، جس کو محفل سے اپنی اٹھا دے نبی، اس کو دل میں بٹھانا بری بات، سلام ہے بھائی، پوری طاقت دینا رہا ہے، ادھر بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، تواڈی کیا بات ہے بھائی، بغلام بادشاہ جی اسد پوری توجہ بھائی، سنت مصطفیٰ ہے یا ذکر علی، اس پہ انگلی اٹھانا بری بات ہے، زندگی دی داد کٹھی کر کاظمی نو دے حق ادا نہیں ہوندا، سر جامی تے ویکھی میرے پاسے، جس پہ راضی محمد کی بیٹی نہ ہو، سر جانا سر جانا، جس پہ راضی محمد کی بیٹی نہ ہو، جس پہ راضی محمد کی بیٹی نہ ہو، رضی اللہ بلانا بری بات، کیا بات ہے بھائی، یہ مالک قبول فرماوے اور عزیز کے اندراز فرماوے، زندہ و سلامت، بڑا سونا سنے جی، بسم اللہ بسم اللہ،
مہربانی مروت ہر نال پیار کرتا مولا امام حسین انو سلامت رکھی ہر بندے دی اپنی عزت ہے اپنا مقام ہے اسی بھائی اس دے تابے دار آل محمد انو سلامت رکھے جڑے اے دے نال لڑ دے سانو چنگی نہیں لگدی سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی جناب آکاش بخاری صاحب دا لکھے میں جناب دی نظر کر رہے ہیں انہاں لکھے بغض رکھتا ہے جو بھی عزادار سے سر جانا بھائی بہت مہربانی بغض رکھتا ہے جو بھی عزادار سے بغض رکھتا ہے جو بھی عزادار سے بغض رکھتا ہے جو بھی عزادار سے اس کو منہ تک لگانا بری بات سلام ہے سلام ہے بھائی زندگیاں دراز بڑی مہربانی بڑی مہربانی شیر میں پڑھنے نہیں تھوڑے دلاں تے نقش کرنے کیا بھائی جی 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 بھی سن اچھا بڑی مہربانی جنت بن گئی کیا بات ہے بھائی سنت مصطفیٰ ہے یا ذکر علی پوری توجہ جس جس مقام تے بیٹھ ہضم ہوتا نہیں جن کو میرا علی آئے بھی چار صدرہ پروفیسر آکاش بخاری صاحب دیاں مالک عزت وقت رزق برکت فرماوے ہضم ہوتا نہیں جن کو بھی میرا علی ہضم ہوتا نہیں جن کو میرا علی ان کو شیعہ کہلانا بری بات سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی اس پہ انگلی اٹھانا بری بات ہے جو نبی کے جنازے سے غائب ہوئے ہر جانا جو نبی کے جنازے سے غائب ہوئے ان کو رہبر بنانا بری بات سلامت رہیں جی بھائی انہیں پتہ ہے Allah'ın harabini bir peçem yok. İnsanlar bir sabah. Allah'ın harabini.
سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی. پوری توجہ بھائی یقیناً المالد مرید تجری فرما اپنا قیدہ بیان کر رہے ہیں. جو بھی غازی کا پرچم اٹھاتے نہیں جو بھی غازی کا پرچم اٹھاتے نہیں ہاتھ ان سے ملانا شاباش. اچھا جی بڑے ڈھیر سارے قصیدے. اچھا چلو ہمار بیٹے تو حکم قصیدہ پڑھ دینا. ایک شعر پڑھ دینا. کئی بندے عام تو عام تو کئی بندے عام تو خاص ہو گئے کئی بندے عام تو خاص ہو گئے اتھے حیدر حیدر کہہ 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 کئی بندے عام تو خاص ہو گئے اتھے حیدر حیدر کہہ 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 کئی بندے بوزر کمبر بن گئے نا پیر علی دا لڑکے. ڈھیر سارے شعر میں کافی دن تو قصیدہ چھوڑے آئی یہ بھی نو قصیدے قصیدہ. چلو ایک شعر پڑھ دیواں ڈھیر سارے شعر. ملکہ حبش عشق کبوس بادشاہ دی بیٹی کہ کبوس بادشاہ دی بھتیجی اصلی نام میمونہ سیدہ دے دروازے تے آئی سیدہ لجپالی بھی کھائی نام فضا رکھو ساری ریت ریایا جمع اتنی بڑی سلطنت دی مالک. شعر سنی زندگی دی داد ہے یہ شعر اتنی بڑی سلطنت دی مالک اتھے برتن دھو رہی ہون بھائی توجہ اتنی بڑی سلطنت دی مالک اتنے بڑے تخت و تاج دی مالک اتھے جھاڑو دے رہی ہیں مدینے علیہ تو اندیتا کیے ملک جنجوبار چوم امامد پالن علی مستور مسکرا رہے مسکرا کے دن تو انہوں پتہ ہی نہیں خلاق عالم نے میں کتنی عزت نال نوازیا اتھے مدینے علیہ کے دے کریمین انہیں کتنی عزت افضائی کی تھی بی بی کو جانا ڈسو بی بی مسکرا کے یاد پہن میمونہ تو فضا بن گئی میں حسن حسین دی ماں بن گئی. کیا بات ہے بھائی میں حسن حسین دی ماں بن گئی دی بن گئی پاک محمد دی میں گھر سہارا دے رہ رہ کے. کیا بات بڑی مہربانی مولا سلامت رکھے امام حسین تو وسدہ رکھے قصیدے دا حکمے با ایک ایک شعر ہی پڑھ سکدا اس دے بعد ایک دو بند تھلے دعا
اپنا گھر ہے، مولا بھائی مذہب کی زندگی دراز کرے، بہت بڑی مجلس مجلس کرانی آسان نہیں، سن پتہ ہے اسی تے دین دے کائش نہیں نا ذاکرن، یہ بڑی اوکھی لگدی، یہ تے نیازاں دیندا مولا امام حسین بن مستر اربعین دے حوالے نال میں قصیدہ پڑھیا، سفر عشق کر دین ماتمی نجف تو کربلا، ڈھیر سارے حکم نے کہ اگلے دن میں تھے پڑھے، چلو ایک دو شعر اور پڑھ دینا، جناب قبلہ سید پروفیسر آکاش بخاری ملتان والے انہاں دا لکھیا ہویا قصیدہ میں پورے پاکستان وچ پڑھے، سلوات اچھی پڑھو قصیدہ پڑھنا، یا حسین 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 حسین یا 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 حسین حسین یا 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 حسین دربار بہت رب میں کر کے سروں کو کھائے ہاتھوں میں تھام کے سکی عباس کا یا نام منظر حسین
جہاں کو سناتے ہیں ہاتھن سلام ہے بھائی بڑی مہربانی بڑی مہربانی یا حسین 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 دل میں وفا کے جھومتے ملک نبی رسول خاص ساتھ ہیں دل میں وفا کے جھومتے احساس ساتھ ہیں جنوں ملک نبی رسول خاص ساتھ ہیں دیکھا ہے میں نے ان کی نگہ بان کے لیے ہر ایک قدم پہ اکبر و عباس ساتھ ہیں دیکھا ہے میں نے ان کی نگہ بان کے لیے ہر ایک قدم پہ اکبر و عباس ساتھ ہیں لگاتے ہیں ہن راضی یار پھر کری سی او جڑے بندے دے دل اندر علی دی سن ویلا کوئی نہیں جڑے بندے دے دل اندر علی سن ویلا کوئی نہیں جڑے بندے دل اندر علی دی سن ویلا کوئی نہیں جڑے بندے دے دل اندر علی دی سن ویلا کوئی نہیں جڑے بندے دے دل اندر علی دی سن ویلا کوئی نہیں جڑے بندے دے دل اندر علی دی سن ویلا کوئی نہیں جڑے بندے دے دل اندر علی دی سن ویلا کوئی نہیں جڑے بندے دے دل اندر علی دی سن ویلا کوئی نہیں جڑے بندے دے دل اندر علی دی سن ویلا کوئی نہیں جڑے بندے دے دل اندر علی دی سن ویلا میرے خالق جلی دسیا محمد جے نبی دسیا میرے خالق جلی دسیا محمد جے نبی دسیا تو من بھاوے نہ من بھائی اوندا سجدا ادا کرے تو من بھاوے بات ہے بھائی تو من بھاوے نہ من بھائی ادا سجدا ادا کوئی نہیں تو من بھاوے نہ من بھائی ادا سجدا ادا کوئی نہیں تو من بھاوے نہ من بھائی ادا سجدا ادا کوئی نہیں تو من بھاوے نہ من بھائی ادا سجدا ادا کیڑا فرش ہے تے بہ کے کرے دا سنو نہیں دا واحد علی مولا بیا کوئی دوسرا کیا بات ہے بھائی تہاڈی کیا بات ہے واحد علی مولا بیا کوئی دوسرا کوئی نہیں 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 واحد علی مولا بیا کوئی عبادت دا مزہ کوئی نہیں
عبادت وچ علی نہیں دا عبادت دا مزہ کوئی نہیں عبادت وچ علی نہیں دا عبادت دا مزہ کوئی نہیں عبادت وچ علی نہیں دا عبادت دا مزہ کوئی نہیں عبادت وچ علی نہیں دا عبادت دا مزہ کوئی نہیں اودے سامنے مولا دا نعرہ چا مارو یاد رکھنا وہ زمانے میں گناہ کرتا ہے یاد رکھنا وہ زمانے میں گناہ کرتا ہے یاد رکھنا وہ زمانے میں گناہ کرتا ہے نمازیں جو قضا کرتا ہے اچھا جی بڑی مہربانی اس کے حیدر کی نمازیں جو قضا کرتا ہے اس کے حیدر کی نمازیں جو قضا کرتا ہے اس کے حیدر کی نمازیں جو قضا کرتا ہے قلب عباس کو جو دیکھ کے پھیرے آنکھیں شام ورد علی اہل تو پکا لدوستا دکھان دی دوا مل ویسیا صبح شام ورد علی اہل تو پکا لدوستا دکھان دی دوا مل ویسیا صبح شام ورد علی اہل تو پکا لدوستا دکھان دی دوا مل ویسیا زینب دے ویر دی گھر وچ پھوڑ جا وچا زہرا دی دعا مل ویسیا زینب دے ویر دی گھر وچ پھوڑ جا وچا سلا حسین روئے مل ویسیا زینب دے ویر دی گھر وچ پھوڑ جا وچا وستے گھراں چ منن ائی زہرا دی دعا پردے چاہیے اس شام وننا گھر وچ پھوڑ جا وچا زہرا دی دعا مل ویسیا زینب دے ویر بھائی گل بازار دی گھر وچ پھوڑ جا وچا زہرا دی دعا بازار شام زینب دے ویر دی گھر وچ پھوڑ جا سید الساجدین روایت کردے ہیں ایک ایسا وقت میں غریب تے آیا زینب
नहीं सुनने दी मैं भुप्पी नाम सुनने अचानक मेरे आबाद का मनु छिकी आई मुड़ के वेख मेरी भेण सकीना दे मुंह ते खून रो के दिए दुआ मांग मैं मर वंजा दसा पिर दी थी ओ के मौत क्यों मंगी है अदिए जे जिंदगी दी दुआ मंगना है कमीने ना खंड ते मारे मनु मुंह ते ना मार वेर दे कर विच फोड़ जा विचार दी दुआ मिल बड़ी मकबूल मजलिस वेर दे सारा दुनिया दे किसे गम में चन रो दुनिया दे हर जा किर पड़े इतनी आए करी जो नाला ना गवाह बन जा मैं दुनिया दे हर मिंबर ते आख्या इतनी आए करी बार पता लगे कोई जनाजा उठ गा फिर जनाजे हुए चंगे होंदे न जिना जनाजे नाल कोई रोण आला होए जिस जनाजे नाल रोण आला कोई न होए लोग पुछदे न बेवारिस जनाजे जदा तू रोने पर ते चाहियो के दिन दी के दिन मां दवे के रों दिए रो क्या दिए इन जो पे रों देन दस आए साढ़े के लग देन दिया दिए तेरे प्यू दे मातम दार हाथ बन के दिए कर बलाओ ना शेमर मने न मारे ਜਦਾ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ ਮੀਂਹ ਵਸਿਆ ਦੀ ਅਲੀ ਦੀ ਫਿਰਾ ਦੇ ਸਰਲ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਤੱਲੇ ਆ ਕੇ ਵੈਣ ਕੀ ਸ਼ਾਮ ਹਲ ਗਈ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਲਾਮ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨਾ ਕਰ ਨਜ਼ਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿਚਾਲੇ ਹੋ ਵਗੇ ਅਕਬਰ ਅਸਗਰ ਕੋਸ ਗਏ ਨੀ ਤੇ ਸੱਜਾ ਦਾ ਬੱਚਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਭਾਈ ਆਖਰੀ ਮੁਕਾਮ ਹੈ ਮੁਹਾਲ ਨੌਕਰਾਂ ਅੱਗੇ ਅਕਬਰ ਅਸਗਰ ਕੋਸ ਗਏ ਨੀ ਤੇ ਸੱਜਾ ਦਾ ਬੱਚਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦਿਨ ਕਦੀ ਉੱਠਦਾ ਮਲਹੂਲ ਦੇ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਨਾਲ ਓ ਬਤਾ ਬਾਕਰ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇਂਦਾ ਏ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਰਸੀਆਂ ਦੁਆ ਮੰਗ ਚਲ ਕੈ ਮਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਮਰੀਵੇ ਔਖਾ ਵੈਣੇ ਦੂਜੀ ਦੁਆ ਕੈ ਫੁੱਪੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਭਤਰੀਜਾ ਨਾ ਮਰੀ ਜਦੇ ਜ਼ਾਲਿਮ ਜ਼ੁਲਮ ਵਧਾਏ ਧੀ ਅਲੀ ਦੀ ਰੁਨੀ ਹੈ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਹੋ ਜਾਓ ਭਾਈਆ ਦਿਨ ਇਹ ਵੀ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਸ਼ਾਲਾ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਂ ਨਾ ਮਰੀ ਵੇ ਭਲਾ ਹੋਵੇ ਜਦੇ ਇਸ ਕਮੀ ਨੇ ਜ਼ੁਲਮ ਵਧਾਏ ਧੀ ਅਲੀ ਦੀ ਆਦੀ ਪਈ ਏ ਅੱਗੇ ਖਾ ਗਈ ਏ ਮੌਤ ਭਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਨਾ ਜ਼ਾਲਿਮ ਜ਼ੁਲਮ ਕਮਾਏ ਇਹ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਤਰਕਾ ਨਾ ਉਂਦੀ ਨਸਾ ਮੌਜਾ ਵੇਖੇ ਧੀ ਅਲੀ ਦੀ ਦਾ ਬਿਮਾਰ ਦੀ ਲੱਤ ਵੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਬਾਂਦਾ ਬਾਂਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਡਿੱਠਾ ਜੋ ਫੁੱਫੀ ਕਾਤਿਲ ਦੀਆਂ ਮਿਲਤਾਂ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹੈ ਮੁਕੀਆਂ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਇਸ ਵੈਣ ਤੇ ਰੁਨੇ ਬਿਮਾਰ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਨਾ ਮਿਲਤਾ ਕਰ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ ਦੀਆਂ ਨਾ ਮੜੇ ਜ਼ਖਮ ਡੁਖਾ ਓ ਮੈਂ ਤਾਇਓ ਵੇਲੇ ਦਾ ਮਰ ਗਿਆ ਐ ਮਜਦਾ ਲੁੱਟੀ ਆਇਆ ਸ਼ਿਮਾ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ
صاحب نوکرا نوکرا چلو ایک وین بڑا پرانا جی شالا شام علی تو راضی ہو کے جاوے رونی حسین دی تھی او کھوے لائی پھوپی دے آباد دامن پکڑا سا اما ایو شام بی بی کوئی جواب نہیں دیتا دو جی واری پوچھ کیا دی اما میں جو پوچھ دی ہیں دسا ایو شام آئے برداشت کرے سو ماتمیوں تھوین کنا بی بی کوئی جواب نہیں دیتا دی حسین دی تری جی واری پوچھ ہے تے باندھی باندھی زمین تے بہ گئی ہاتھ بن کیا دی آج پتہ لگ گئے میں یتیم میں نے موئے ہوئے پیو دی دی سمجھ کے اما جواب نونے دی رنی علی دی دی شام حل گئی ہے بی بی آدھل کیوں میں کنو وال پوچھ دی ہے اگے میں کڑا شام چے آئی ہے میں رلیا بازارا میں رلن نہ کہیں دے طاقت نہیں گلا بیٹھی اچھا اچھا لکھواری جی میں نو کراؤں ایو شام رونی علی دی دی بی بی آدھل کیوں میں کنو وال پوچھ دیئے اگے میں کڑا شام جائیاں او جی میں رولیاں بازاراں وچ رلن نہ کہیں دیا بزرگاں دے رنگ چوین کر دیواں اجازت شام دی وسدی عورت مکان دی چھت مولا درجات بلند کرے میرے والے صاحب بڑا بند پڑھ دے آئے اے مکان دی چھت لتھی میری سین دی آباد دامن جہت پایا رونی اے شام دی وسدی روکیا دیے توں کیڑے ملک دیے تینو شام نائی جائے ویلے دی آئیے شام دے وچوں کار دیتی آئی شام اے بھائی موجزہ ہے اے موجزہ ہے میری ذاکری نہیں جی بسم اللہ نوکار جی ہلکے دمات میں ہاتھ کھڑا کرے زندگی دا پتا کوئی نہیں سر دا فرسا زینب آلیا دی چھلا دے رونی اے شام دی وسدی روکیا دیے تو کیڑے ملک دیے کہہ دے رہے تینو شام نائی راسے جائے ویلے دی آئے شام دے وچوں کار ڈٹی آئی شام جب برداشت کرو تے پردا راج رونی شام دی وسدی رو کیا دیے کیوں وال وال ڈہ دی ساگا دو کیڑی مویا تے ہو دیے آسے میں نوے تانڈا سے او کیڑا وی رہی ہے یہ کوادن لو نوکار نوکار بھائی جی بسم اللہ توں کیڑے ملک دیئے بس دیئے تینو شام نائی راسے جے ویلے دیئے آئیے شام دے وچ کار ڈٹی آئی شام کیوں وال وال ڈہ دیئے کیڑی مویت ہو دیا آسے آ دیا میں نوے تانڈا او کیڑا وی جے کواں دن لو اب آسے میں نوے تانڈا
عزت تو جلال دے میرے بھائی دی پوڑی بھی چھائی قبول فرما خرچ خرجات لنگر نیاز دربار سیدہ قبول فرما اجر عظیم عطا فرما بیمار کربلا دے صدقہ آپ کو بات کر کے نہ آ جائے